बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मुझे सूरा अन-नज्म का ख़ुलासा बयान करना है। सूरा नज्म कुरान हकीम की 53 नंबर सूरा है। इसके 3 रुकू हैं, 62 आयात हैं और इसके 8 पैराएँ हैं और इसके कुल अल्फाज की तादाद 409 है। सूरा अल-नज्म का नाम अन-नज्म इज़ा हवा, पहली ही आयत है सूरा नज्म की जिससे माखूज़ है, जिसका मतलब है कि वो सितारा जबकि वो डूबने को होता है। और इस सूरा की इनफरादियत यह है कि ये वो सूरा है जिसमें सबसे पहले सजदा नाज़िल हुआ। और सूरा नज्म की दूसरी इनफरादियत यह है कि सूरा नज्म को रसालत माब ने कुफ़ार के सामने तिलावत किया और आखिर में सजदा किया और कुफ़ार ने भी रसूलुल्लाह का साथ दिया। इसके नज़ूल के 2 पार्ट हैं। इसकी 1 से 18 तक की जो आयात हैं उनका नज़ूल 12 नबवी में हुआ है, वाक़या मराज के तकरीबन करीब। और इसका जो सेकंड पार्ट है आयत नंबर 19 से लेके 62 तक जो आयात हैं वो हिजरत हबशा के बाद उनका नज़ूल हुआ है, जो 5 नबी का दौर बनता है। नाज़रीन, इससे पहले सूरा तूर है जो कि इसकी मसना और ज़ौज समझी जाती है। सूरा तूर में है वमन अल-लैल फसब्बिहू व अदबारुन नजूम, उसकी आखिरी आयत है। सालत में आपको कहा जाता है कि आप रात को यानी नमाज तहज्जुद में या रात के टाइम आप सुबहान अल्लाह ताला की शान बयान किया करें। कौन से वक्त में? व अदबारुन नजूम, जबकि जो सितारे हैं वो अपनी पीठ फेर रहे होते हैं, यानी कि सुबह होने को होती है। इसके बाद सूरा नज्म जो है वो शुरू होती है वन नज्म इज़ा हवा, और वो सितारा जबकि वो डूबता है, खाली होता है, यानी अपनी लाइट खो देता है। तो आप देखें इन दोनों सूरतों में, यानी आखिर जो सूरा तूर का है वो भी नजूम से ख़त्म होता है और जो सूरा नज्म है वो अन-नज्म से शुरू होती है। तो गोया इनके दरमियान बहुत खूबसूरत हल्का इत्तिसाल पाया जाता है जो कि लफ्ज़ी भी है और मानवी भी है। सूरा अल-नज्म का मरकज़ी ख्याल यह है कि इसमें तौहीद और क़यामत का इस्बात पाया जाता है और शफ़ाअत बातिल की तरदीद पाई जाती है। फिर जज़ा और सज़ा पे ज़ोर दिया जाता है और मुनकरीन और मुकज़्ज़बीन के जो इल्ज़ामात हैं उनके जवाब दिए जाते हैं और मुखालफीन हक़ का सितारा ग़रूब होने का है, इसकी प्रेडिक्शन की जाती है। और कुरान हकीम की वही और नज़ूल जो है उसका इस्बात किया जाता है और उसकी तस्दीक की जाती है। अगर नज्म से मुराद कुरान हकीम का नज़ूल लिया जाए तो फिर इसका मतलब है कि कुरान हकीम की वही और नज़ूल की हक़ानियत पाई जाती है। इसके अलावा इसमें वो बुत जिनको के कुफ़ार और मुशरिकीन अल्लाह ताला की बेटियां समझते थे, लात और मनात और उज़्ज़ा, उनके बुनियादी जो तसव्वुरात पाए जाते थे जो शिरक पे मुहित होते थे उनकी नफ़ी पाई जाती है। और ये बताया गया है कि दीन हकीकत जो है वो इल्म पर कायम है। अल्लाह ताला की ज़ात सारी कायनात की मालिक है और बड़े बड़े गुनाह जो इंसान करते हैं अगर वो उससे बाज रहें तो छोटे गुनाहों से अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो बख्श देती है। और इसके अलावा इसमें तारीख़ी दलाइल पाए जाते हैं जिसमें सहूफ़ इब्राहीम और मूसा का जिक्र पाया जाता है और इंसानों को पुरानी अक़वाम का हवाला दे के ये बताया जाता है कि फ़ैसले की घड़ी बहुत करीब है, लिहाजा अल्लाह ताला की इबादत में आएँ और अल्लाह ताला के सुजूद में आएँ। नाज़रीन, इसके जो 8 पैराग्राफ्स हैं इसमें पहला पैराग्राफ 1 से 18 तक की आयत पे मुहित है और इसमें तायीद पाई जाती है और हक़ानियत वही रसूलुल्लाह का जिक्र पाया जाता है। और ये कहा जाता है कि वन नज्म इज़ा हवा, यानी वो सितारा जबकि वो डूबने को था या वो खाली हो गया, यानी वो अपनी लाइट खो बैठा। नजम के मुतरादफ़ कुरान हकीम ने तारिक और क्वाकब के अल्फाज भी इस्तेमाल किए हैं। वमा अदराका मत तारिक, तारिक व नजम साकिब। और कुछ लोग कहते हैं कि ये इससे मुराद सरैया और ज़ोहरा है, यानी जो कि बड़े ब्राइट स्टार्स होते हैं। लेकिन बहरहाल अल नजम से मुराद सितारा है और जो कि सिम्बॉलिकली कुरान हकीम ने यूज़ किया है। मा दल्ला साहिबकुम वमा गवा, दल्ला का माना होता है जब बंदा डिस्ट्रैक्ट होता है, अपने सही रास्ते से हट जाता है। साहिब कहते हैं जो साथी होता है और गवाह कहते हैं जब आप अपनी हदों को क्रॉस कर जाएं, यानी आप इसराफ में आ जाएं और तागी बन जाएं, बागी बन जाएं। तो गोया यानी आपके जो साहिब हैं यानी रसालत माब जो हैं वो ना तो डिस्ट्रैक्ट हुए हैं, ना अपने रास्ते से भटके हैं और ना ही उन्होंने अपनी हदूद को क्रॉस किया है। व मा यंतिकु अनिल हवा, बल्कि जो वो कहते हैं वो सिर्फ अपनी ख्वाहिश से नहीं बोलते, यानी उनकी ख्वाहिशात जो हैं वो रैशनल होती हैं और वो हमेशा जो वही बोलते हैं जो उनको वही दी जाती है। यानी रसालत माब की जो अपनी शख्सियत थी वो इंतहाई खुशी में, गज़ब में, हर तरह के जो जज्बात होते थे उनमें अपने असाब पे पूरा ज़ब्त रखते थे। और इन हुआ इल्ला वहयुन यूहा, तो इसके अलावा वो नहीं बोलते सिवाय इसके वो जिसकी उनको वही की जाती है। जहाँ में यूहा का जो फ़ाइल है वो अल्लाह ताला की ज़ात की तरफ है।
अल्लमहु शदीदुल क़वा, और फिर अल्लाह ताला की ज़ात ने उनको सिखाया। क्या सिखाया? अल्लामा शदीदुल क़वा, क़वा कहते हैं क़ुव्वत को, और क़ुव्वत का मतलब यह है कि क़ुव्वत दो तरह से होती है, बाहर से भी होती है और इंसान के अंदर से भी होती है। जैसे हम कहते हैं बीज होता है, तो वो क़ुव्वत बीज के अंदर पाई जाती है। अगर हम कोई चीज़ पकड़ते हैं हाथों से तो वो क़ुव्वत हाथों में जिस्मानी पाई जाती है। और इसी तरह क़ुव्वत आपके ख़यालात में होती है, आपके नज़रियात में होती है और आपकी नीयत में होती है। जो आयत नंबर 6 वो कहती है ज़ू मिर्रतन फस्तवा, जिसका मतलब है कि जो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हैं वो अपने कमालात अमली में और इल्म में बहुत कामल थे। तो नाज़रीन, वाह हुआ बिल उफ़ुक़िल आला, हज़रत जिब्राईल जो थे, जो आसमान था उसके उफ़ुक़ पे पाए जाते। उफ़ुक़ कहते हैं जहाँ ज़मीन आसमान मिलता हो, लेकिन जब उफ़ुक़िल आला कह दिया तो इसका मतलब कि आसमान के बिल्कुल ऊपर बड़ी क्लैरिटी के साथ। सुम्मा दना फ़तल्ला, और फिर वो नज़दीक आया, और फिर वो इससे भी नज़दीक हुआ। कितना नज़दीक? फ़कान क़ाब क़ौसैन अव अदना, बल्कि इतना नज़दीक के जैसे कमान की जो विंग्स होते हैं, जितने वो नज़दीक होते हैं उससे भी ज़्यादा करीब हुआ। फ़ाऊहा इला अब्दही माऊहा, और फिर वही की गई अल्लाह ताला ने अपने बंदे पे माऊहा। इसमें ऊहा का अगेन जो फ़ाइल है वो अल्लाह ताला की ज़ात करामी है, चूँकि यहाँ पे इला अब्दही की तरफ इशारा है और ही का इशारा रसालत मआब की तरफ है। मा कज़ाबल फ़ादु मा रॉ, और उनके दिमाग ने या उनके दिल ने कोई झूठ नहीं बोला। फ़ुआद कहते हैं दिल को, कल्ब भी कहते हैं दिल को, लेकिन फ़ुआद से मुराद ज़्यादा वो दिल का हिस्सा जो सोचता है, यानी माइंड की तरफ इशारा होता है। जो कल्ब होता है वो जज्बात की तरफ इशारा करता है। तो गोया रसालत मआब का जो दिमाग था उस वक़्त, जो उनकी सोच थी, वो उससे कोई गलती नहीं हुई। तो फिर आप किस बात में शक करते हो जो आप देखते हो? वला का दुराहु नज़रतुन उखरा, बल्कि उन्होंने पहली दफ़ा हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को दूसरी दफ़ा देखा। इसका मतलब उन्होंने पहले भी उनको देखा हुआ था, और फिर इंदा सिदरतुल मुंतहा, और सिदरतुल मुंतहा के नज़दीक देखा। सिदरतुल मुंतहा क्या है? ये एक ऐसी जगह है कि जहाँ पे जो यानी जो आलमे नासूत है, ये जो दुनिया है उसकी हदें हैं, और उसके आगे आलमे लाहूत शुरू हो जाता है, और कहा जाता है कि जो जन्नतुल मावा है वो उसके साथ मुत्सिल है। यानी जन्नतुल मावा सिदरतुल मुंतहा की बात शुरू होती है, और जन्नतुल मावा को हज़रत आदम का घर कहा जाता है, या रूहों का मस्कन है। और फिर ये ऐसा लम्हा था कि जिसमें अल्लाह ताला की जो बरक़ात थी और जो नूर था वो छाया हुआ था, और इस कैफियत को लफ्ज़ों में बयान करना नामुमकिन है। तभी कुरान हकीम ने कहा है कि जो छाया हुआ था, यानी बरक़ात और अनवार छाए हुए थे। और फिर रसालत मआब की नज़र ने कोई उसमें टेढ़ापन नहीं आया, और ना ही वो अपनी हदों से उन्होंने क्रॉस किया, बल्कि उन्होंने क्या किया? लक़द हरफ़ तहक़ीक़ है, जिसका मतलब है कि यकीनन उन्होंने देखा मिन आयात रब्बिहिल कुबरा, यानी रसालत मआब की ज़ात ने अल्लाह ताला की बहुत बड़ी निशानियाँ देखी। तो नाज़रीन, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का देखा जाना, सिदरतुल मुंतहा का रसालत मआब से देखा जाना, और जन्नतुल मावा का देखा जाना, इसे कुरान हकीम ने आयातुल कुबरा कहा है। तो जो दूसरा पैराग्राफ है नाज़रीन, वो आयत नंबर 19 से 25 के दरमियान है, जिसमें बुत परस्ती और जो कुफ़ार के तवहमात थे, जो वहम थे, उनका जिक्र है। और कुरान हकीम कहता है अफ़ा रायतुमुल लात वल उज़्ज़ा, कि क्या उन्होंने गौर नहीं किया, क्या वो देखते नहीं हैं कि ये जो लात और उज़्ज़ा की जो देवियाँ थीं, चूँकि कुफ़ार और मुशरिकीन जो थे वो बहुत सारी देवियों को पूजते थे, और उनको वो अल्लाह ताला की बेटियां कहते थे। और इसी तरह मनात भी एक बुत था जो कि अपनी शक्ल में पत्थर था, और वो मक्का और मदीना के दरमियान पाया जाता था, और इसमें बहुत सारे जो कुफ़ार जो थे या मुशरिकीन जो थे वो कुर्बानियाँ करते थे। लातो मनात के दोनों बहुत बड़े मशहूर समझे जाते हैं। अलकुम ज़करा वल उन्सा, तो यानी क्या वो मुज़क्कर और मुन्नस वो करार देते थे, और यानी वो कहते थे कि ये जो बेटियां हैं ये अल्लाह ताला के लिए हैं, और जो बेटे हैं वो हमारे लिए हैं। तो फिर तिल का इज़ा किस्मतुन दीज़ा का मतलब होता है हक़ से दूर होना। तो फिर ये तो तकसीम जो है ये बड़ी नाहक वाली तकसीम है। कुरान हकीम कहता है कि इन्होंने ये जो नाम थे मुख्तलिफ बुतों के या देवियों के, ये इन्होंने ख़ुद रख लिए हुए थे। अल्लाह ताला की ज़ात की तरफ से कोई ऐसी वाज़ेह निशानी भी नहीं थी, ना कोई इसकी ऐसी शहादत पाई जाती थी, बल्कि इसकी बुनियाद क्या? उनका ज़न था, उनका शक था। कहाँ से निकला था? उनकी ख्वाहिशात से निकला हुआ था। वम्मा तहवल अनफुसो, यानी उनकी ख्वाहिशात से, उनके नफूस से निकला हुआ था। और ये उन्होंने उस वक्त किया बावजूद इसके कि अल्लाह ताला की हदायत उन पे आ चुकी हुई थी। तो फिर कुरान हकीम कहता है आम लिल इंसान मा तमन्ना, क्या इंसान को वही करना चाहिए
جو اس کی تمنا ہو، چونکہ انسانی جو تمنا ہے وہ تو انسان کی خواہشات پہ بیس کرتی ہے، اور اس میں بے شمار ایسی باتیں ہو سکتی ہیں جو کہ مس گائیڈ کریں، انسان کو بہکا دیں، انسان کو اصل ٹریک سے ہٹا دیں۔ تو لہٰذا جو انسانی تمنائیں ہیں ان کو قلبی اور ذہنی نقطہ نظر سے گزارنا ہوتا ہے کہ آیا وہ واقعی سچ پہ کھڑی ہیں۔ ناظرین، جو آیت نمبر 25 ہے فَلِلَّهِ الْآخِرَةُ وَالْأُولَىٰ، اور یقیناً اللہ تعالیٰ کے لیے ہے آخرت، یعنی آخرت کی زندگی اور یہ زندگی، اولا سے مراد ہے یہ زندگی۔ اور ناظرین، جو تیسرا پیراگراف ہے وہ آیت نمبر 26 سے 32 کے درمیان ہے، اس میں ہدایت اور اعمال پہ زور دیا جاتا ہے، اور انسانوں کو کہا جاتا ہے کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے جو کائنات کی مالک ہے۔ پورے آسمانوں میں جتنے بھی فرشتے ہیں، جتنی بھی فورسز ہیں، وہ ساری کی ساری بھی آپ کو فائدہ نہیں دے سکتی جب تک اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف سے کوئی ایسا حکم نہ ہو یا اجازت نہ ہو، اور اللہ تعالیٰ کی ذات جس سے راضی نہ ہو جائے۔ اور اسی طرح یہ جو کفار تھے یہ ایسے نام رکھ لیتے تھے فرشتوں کے جن کو کہ مونس کے نام دیتے تھے، اپنی دیویاں کہتے تھے، اور ملائکہ کو اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں کہتے تھے۔ آیت نمبر 28 میں قرآن حکیم کہتا ہے کہ دیکھو علم اور ظن میں بہت بڑا فرق ہوتا ہے۔ علم جاننے کا وہ عمل ہوتا ہے، وہ ادراک اور شعور ہوتا ہے جس کی بنیاد حقیقت پہ ہوتی ہے اور آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، لیکن جو ظن ہوتا ہے اس میں شکوک و شبہات ہوتے ہیں، اس میں شرک کا پہلو ہوتا ہے، اور اس کو دماغ اور دل سپورٹ نہیں کرتے، نہ اس کو ویریفائی کر سکتے ہیں۔ تو لہٰذا رسالت میں آپ کو کہا جاتا ہے ان سے منہ پھیر لیں، ان لوگوں سے جو اللہ تعالیٰ کے ذکر میں نہیں آتے اور وہ اس دنیا کو سوائے اپنی خواہشات کی، تمناؤں کی تکمیل کے کچھ نہیں سمجھتے، ان کا کوئی مقصد زندگی نہیں ہے۔ پھر قرآن حکیم کہتا ہے آیت نمبر 30 میں کہ ذالک مبلغہم، ان کا علم اب یہاں تک ہی محدود ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ کی ذات باخوبی واقف ہے۔ عالم ہو، اللہ تعالیٰ کی ذات یقیناً واقف ہے، بہت زیادہ واقف ہے یہ کتنے بہکے ہوئے ہیں۔ دلہ جو ہوتا ہے نا، ڈیویشن کو کہتے ہیں، اور سبیل ہی اس کی راہ سے، واہ عالم و بمن اہتدیٰ، اور اللہ تعالیٰ کی ذات باخوبی واقف ہے کہ جو ہدایت پہ ہوتا ہے یا جو ہدایت پاتا ہے۔ تو لہٰذا وَلِلَّهِ لام تعلیل ہے، ما فی السماوات وما فی الارض، کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے ہی ہے سارے آسمان اور زمین، اور اللہ تعالیٰ کی ذات جزا دیتی ہے۔ پھر لام تعلیل ہے لے یجزی اللہ الذین آساؤ، جو ایول کام کرتے ہیں، جو بدی کے کام کرتے ہیں، ان کو ان کے اعمال کی سزا ملتی ہے۔ الذین احسنوا بالحسنی، اور جو نیکی کے کام کرتے ہیں، پائس کام کرتے ہیں، لوگوں کی فلاح کے کام کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو بھی ان کا جزا دیتی ہے۔ ناظرین، آیت نمبر جو 32 ہے بہت معنی خیز۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کہتے ہیں کہ وہ لوگ جو بڑے بڑے گناہوں سے پرہیز کرتے ہیں اور جو فاحشہ کام ہے ان سے پرہیز کرتے ہیں، ہاں سوائے اس کے کہ کوئی چھوٹا موٹا گناہ ان سے ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ بہت ہی واسع المغفرہ ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات جانتی ہے کہ آپ کو کس چیز سے اٹھایا گیا ہے، یعنی آپ کو زمین سے جو اٹھایا گیا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات اس سے باخوبی واقف ہے۔ اجنۃ فی بطون امہاتکم، اپنی ماؤں کے پیٹوں میں جب تھے، اجنہ جو ہے وہ جنین کی جمع ہے، ایمبرو کو کہتے ہیں، یعنی جب انسان ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے۔ فلا تزکوا انفسکم، تو پھر آپ اپنے نفس کے تقوی کا دعویٰ نہ کرو۔ ہوا عالم بمن اتقی، اللہ تعالیٰ کی ذات بہت علم رکھتی ہے اس بارے میں جو آپ کا تقوی کا سٹیٹس ہوتا ہے۔ تو ناظرین، جو پیراگراف نمبر 4 ہے وہ آیت نمبر 33 سے 37 کے درمیان ہے، اس میں حضرت ابراہیم اور حضرت موسیٰ کے صحوف کا ذکر پایا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ یہ منہ پھیرتے ہیں اور بہت تھوڑا سا دیتے ہیں، وَآتُوا قَلِيلًا، تھوڑا سا دیتے ہیں، وَعَقْدًا، اور پھر روک لیتے ہیں۔ عقدہ کہتے ہیں کہ جب آپ زمین کھودیں اور آگے پتھر آ جائے، یعنی وہ رک جانا اس سے مراد دیا جاتا ہے۔ تو آتا کا مطلب ہوا یعنی وہ ڈونیشنز بہت تھوڑی دیتے ہیں، لوگوں کی فلاح کے لیے بہت تھوڑا خرچ کرتے ہیں۔ عِندَهُ علم الغیب فَهُوَ یرا، اس کا مطلب ہے کیا ان کے پاس علم غیب ہے جس سے وہ دیکھتے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ بخل میں بھی رہتے ہیں، دنیا سے محبت بھی بہت کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ پہ ایمان اور آخرت پہ ایمان بھی نہیں لاتے، اور اس کے باوجود کیا ان کو یہ ساری چیزوں سے واقف ہیں؟ تو پھر کہا جاتا ہے کہ دیکھو ہم نے انسانوں پہ مختلف صحوف بھیجے، جیسے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ تورات بھیجی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ صحوف بھیجے، اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ وعدے پورے کیے جو اللہ تعالیٰ نے جسمی آزمائش میں ان کو ڈالا۔
تو ناظرین اس طرح پیراگراف نمبر 5 جو ہے وہ آیت نمبر 38 سے 42 کے درمیان ہے، اس میں انسانی صحیح کا اور اجر کا ایک قانون ہے پایا جاتا ہے، وہ ہمیں مکمل طریقے سے سمجھنا چاہیے۔ تو قرآن حکیم کہتا ہے الا تزر وازرۃ وزر اخری، کہ کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھا سکے گا، وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَىٰ، اور انسان کو وہی ملے گا جس کی اس نے کوشش کی، کیونکہ نہ تو کوئی دوسرا اس کا بوجھ اٹھائے گا اور نہ ہی کسی دوسرے کے بوجھ اس کے پاس آئیں گے۔ ناظرین یہ یونیورسل پرنسپل ہے قرآن حکیم کا، آفاقی پرنسپل ہے، کوئی یہاں پہ شفاعت کا کانسیپٹ نہیں پایا جاتا قرآن حکیم کی کسی بھی آیت میں، اگر پایا جاتا ہے تو اس کے ساتھ کوئی کنڈیشن پائی جاتی ہے۔ تو لہٰذا انسانی اعمال بڑے امپورٹنٹ ہیں، انسان کی جدوجہد بڑی امپورٹنٹ ہے، اور ان ساری باتوں کی انتہا اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف ہے۔ تو ناظرین جو پیراگراف نمبر 6 ہے وہ آیت نمبر 43 سے 49 کے درمیان ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کی ذات کہتے ہیں کہ انسان کو غور کرنا چاہیے کہ اس کی زندگی کی اور اس کی جو قوتیں ہیں ان کی اوقات کیا ہے، یعنی جب وہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے ہوا ازہا کا واب کا، یعنی وہ ہنستا بھی ہے روتا بھی ہے، اور جب وہ زندگی میں آتا ہے تو پھر زندگی بھی گزارتا ہے اور اس کو موت بھی آتی ہے، اور پھر یہ بھی واضح رہے کہ ہم نے جوڑا جوڑا پیدا کیا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات کہتے ہیں کہ ہم نے مادہ اور مونس پیدا کیے ہیں، اور اس کے علاوہ ہم نے انسان کو نطفہ سے پیدا کیا ہے، ایک ایسا تھک پانی یعنی جو کہ مادہ اور جو نر ہے ان کے درمیان ملاپ سے بنتا ہے، اور اس سے انسان نہیں بلکہ پوری جو مخلوقات ہیں وہ پیدا ہوتی ہیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کی ذات کہتے ہیں اسی آیت میں 47 میں وَأَنَّا لَهِ نَشَاطُ الْأُخْرَىٰ، اور یقیناً ہم ان کو بعد میں اٹھائیں گے، اور أَنَّهُ هُوَ أَغْنَىٰ وَأَقْنَىٰ، اور کیا وہ کبھی بہت امیر بنتا ہے اور کبھی بہت فقیر ہوتا ہے۔ اغنا کہتے ہیں جو جس کے پاس توانگری ہو، اور اقنا کہتے ہیں جو اس کا بالکل عکس میں ہو، یعنی وہ اس کے پاس ان کو چیزوں کی ضرورت ہو۔ اور وَأَنَّهُ هُوَ رَبُّ الشِّعْرَىٰ، اور بلکہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ رب الشیرہ ہے، یعنی شیرہ جو تھا یہ ایک ایسا ستارہ ہوتا تھا جو بہار کے موسم میں نکلتا تھا، اور عرب کے لوگ اس کی پوجا کیا کرتے تھے۔ 7 نمبر پیراگراف آیت نمبر 50 سے 54 تک ہے۔ مختلف اقوام ہیں ان کا ذکر پایا جاتا ہے، جیسے کہ عاد کا ذکر پایا جاتا ہے کہ پہلے عاد کی قوم تھی، ہم نے ان کو ہلاک کر دیا۔ تو اولا سے مراد یہ ہے کہ وہاں پہ عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ یہ عاد کی 2 قومیں تھیں، تو جو ان کی پہلے والی قوم تھی ان کو تباہ کیا گیا۔ اور دوسرا مطلب یہاں سے یہ ہو سکتا ہے کہ چونکہ اس کا ذکر سمودہ کے بعد ہوا ہے تو اس کو اولا کہا ہے، اور جو سمودہ ہے اس کو بعد میں ذکر کیا ہے، اور کہا ہے کہ وہ سمود کی وہ قوم اور اس کا بھی کوئی بقا نہیں تھی۔ اور اسی طرح مثال دی ہے قوم نو کی، اور اس بارے میں بتایا ہے کہ وہ برے ظلم میں تھے۔ وَأَظْلَمَا هُوَ أَطْغَىٰ، ظلم کہتا ہے جو آپ اپنے جائز کاموں سے ہٹ کے لوگوں کا حق مارتے ہیں، اور اطغیٰ کہتے ہیں جب آپ تغی میں ہوتے ہیں، آپ اسراف میں ہوتے ہیں اور اپنی حدوں کو کراس کرتے ہیں۔ پھر کہا جاتا ہے وَالْمُؤْتَفِقَاتُ أَهْوَىٰ، اور وہ پھر بستیاں جو کہ تباہ ہو چکی تھیں، اس میں قوم لوط کی بستی کی طرف اشارہ ہے جس پہ کہ پتھروں کی بارش ہوئی تھی، تبھی کہا گیا ہے فَغَشَّهَا مَا غَشَّا، تو پھر دیکھیں جو چھایا ہوا تھا ان پہ جو چھایا ہوا تھا، گویا کہ وہ نحوست اور وہ تباہی کی کیفیت چھائی ہوئی تھی۔ ناظرین جو پیراگراف نمبر 8 ہے وہ آیت نمبر 55 سے 62 کے درمیان ہے، اس میں قیامت کے لمحے کا ذکر پایا جاتا ہے اور بندگی خداوندی کا ذکر پایا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكَ تَتَمَارَىٰ، تو پھر وہ کون سی باتیں ہیں، وہ کون سے ثبوت اور ایویڈنسز ہیں جس کی بنیاد پہ آپ اپنے رب سے شک کرتے ہیں۔ هَٰذَا نَذِيرٌ مِّنَ النُّذُرِ الْأُولَىٰ، اور پھر یہی ہے آپ کو خبردار کرنے والا جو کہ بالکل ان کی طرح ہے جو پہلے خبردار کرنے والے تھے، یعنی اس میں اشارہ نذیر کا رسالت مآب کی طرف ہے۔ اور پھر کہا جاتا ہے وَعَازِفَاتُ الْعَازِفَةُ، اور یقیناً وہ قریب آنے والی ہے۔ عازفات العازفہ سے مراد ہے یوم قیامہ، یعنی قیامت کا ذکر پایا جاتا ہے، تو وہ آ کے رہے گی اور وہ قریب ہے جو آنے والی ہے۔ لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللہِ كَاشِفَةٌ، اور یقیناً اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ اس کو کوئی کھولنے والا نہیں ہے۔ کشفہ کہتے ہیں کھولنے کو یا نازل ہونے کو۔ أَفَمَنْ هَٰذَا الْحَدِيثَ تَعْجَبُونَ، تو پھر وہ کون سی حدیث ہے، کون سی ایسی بات ہے کہ اس طرح اس بات پہ، اس حقیقت پہ ان کو بڑا تعجب پایا جاتا ہے۔ تعجبون کہتے ہیں جس میں تعجب پایا جائے۔ وَتَضْحَكُونَ وَلَا تَبْكُونَ، تم ہنستے ہو اور روتے نہیں ہو۔ وَأَنْتُمْ صَامِدُونَ، اور تم تو انتہائی جاہلیت امیز قسم کی غفلت میں ہو۔ صامدون کہتے ہیں، یہ اس میں فاعل ہے، وہ لوگ جو اپنی بےہودگی کی بدولت غفلت میں ہوں، ان کو کہتے ہیں صامدون، یعنی وہ بیکار بےہودہ باتوں میں رہنا اور زندگی کے جو مقاصد ہیں اس کو نہ سمجھنا۔ اور پھر آخری آیت جو ہے ناظرین فَاسْجُدُوا لِلَّهِ وَاعْبُدُوا، اس میں رسالت مآب کو اور جتنے بھی مسلمین ہیں مومنین ہیں بلکہ پوری مین کائنڈ ہے
ان کے لیے اس میں صیغہ امر پایا جاتا ہے، فاسجدوا للہ، تو پھر سجدہ کرو اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے، وعبدوا، اور عبادت کرو اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے۔ للہ کا امپیکٹ فاسجدوا پہ بھی ہے اور وعبدوا پہ بھی ہے۔ تو ناظرین، پھر رسالت مآب نے اس موقع پہ پوری تلاوت کی سورہ نجم کی۔ کفار موجود تھے تو رسالت مآب نے سب سے آخر میں سجدہ کیا، کفار نے بھی سجدہ کیا، اور جو امیہ بن خلف تھا اس نے کچھ مٹی لی، اور کچھ ایک روایت ہے کہ اپنے چہرے پہ مل لیا، اور ایک روایت ہے کہ اس مٹی پہ اس نے سجدہ کیا۔ تو ناظرین، سورہ نجم 3 رکوع، 62 آیات اور 8 پیراؤں کے ساتھ ہمیں دعوت دیتی ہے بغور اس کا مطالعہ کریں، اس کے معانی کو صرف اور نحو میں سمجھیں، اور اس کے معانی کو اور قرآن حکیم کا جو تدبر اور فہم ہے اسے سمجھنے کی کوشش کریں، اور اپنی زندگیوں میں اطلاق کریں، اور زبانی یاد کر کے اپنی نمازوں میں لانچ کریں۔ بہت شکریہ۔